This one was in Mecca and Muslims. And when the Muslims, Khalifa Omar came and he liberated it from Byzantine. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim al-Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين أجود الأجودين اس قبرستان میں مدفون تمام صلحاء نیکوکار بندوں کے بیچ یہ دو عظیم شخصیات حضرت سیدنا عبادہ ابن ثابت صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شداد ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خصوصی طور پر ان دونوں کی بارگاہوں میں اور اس قبرستان کے تمام مدفونین کی بارگاہ میں اپنے کرم سے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے اور وسیلے سے تمام انبیاء اعظم علیہ الصلاۃ والتسلیم جملہ صحابہ کرام خلفاء راشدین ازواج مطہرات بشمول اس قبرستان کے مسلمانوں کو وصال ثواب فرمائے اللہ العالمین ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اللہ العالمین اس قبرستان کے تمام مسلمانوں کی ارواح طیبات کو اس کا ثواب عطا فرما ہمارے پڑے ہوئے کو مولا تبارک و تعالی نور بنا کر کے ان کی قبروں میں داخل فرما دے اس زیارت کے توفیل ہمارے ملک کے اور ہمارے اعزہ کے تمام قبرستان مدفون تمام مسلمانوں کی ارواح کو اس کا ثواب عطا فرما اور ان سب کی مغفرت فرما دے حضرت عبادہ ابن ثابت حضرت سیدنا شداد ابن اوس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس ملک میں فتح کی نشانی بن کر کے آئے تھے مولا تبارک و تعالی ان کے صدقے طفیل اس ملک کو پھر سے فتح کرنے کے لیے آزاد کرنے کے لیے کسی کو پیدا فرما اے اللہ کسی کو بھیج دے مالک و مولا مجاہد پیدا فرما اے مالک و مولا اس ملک کو آزادی نصیب فرما بالخصوص القدس کو آزادی نصیب فرما اے اللہ ہمیں حریت فکر کی توفیق عطا فرما دے الہ العالمین ہمیں دین سے جڑنے کی توفیق عطا فرما اس قبرستان میں آنے کے طفیل مولا ہماری قبروں کو سوار دے اے اللہ ہماری مغفرت فرما اور ہمیں اپنی قبروں کے فکر کی توفیق عطا فرما اور مسکراتی ہوئی تیاریوں کے ساتھ اپنی قبروں کی طرف بڑھنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ایمان و استقامت میں جلا عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللهم ربنا إنا نعوذ بك من عذاب القبر آمين. ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال آمين. ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم احينا على الإسلام وأمتنا على الإيمان واحشرنا في زمرة المؤمنين آمين. اللهم احشرنا في زمرة الصالحين آمين. اللهم احشرنا في زمرة هذه الصحابة الكرامة أجمعين آمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم والسلام عليك الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين